समझते हो शामियाना मेरे हुसैन का है, लेकिन आसिफ मलिक क्या सुना रहा है वो सुनो। आसमां सर उठा के देखता है, कितना ऊंचा कितना ऊंचा आलम हुसैन का। नाना की उम्मत की खातिर अहले कमेटी भी सुने, नाना की इस उम्मत की खातिर। लेकिन उम्मत क्या कर रही है, इसमें मैं भी हूं, कुछ नहीं कर रही है। अगर अजान हो रही है अय्या लसला अय्या लसला, आओ नमाज के करीब, मगर हम घर बैठे हैं।
وہ کربلا والے اذان دے گئی حضرت بلال کی ہستی نماز پڑھ گئے دنیا میں کربلا والے رائے حق پر کٹو دیا سر کو شعر پیش کروں گا شعر تو بہت ہے ہاں میں سمجھ رہا ہوں تم بھی سمجھ رہا ہو یہ پبلک کے سب جانتی ہے کس میں کتنا پانی ہے اللہ کی رحمت سے یہ مجھ کو دیکھے تو کہے بلکہ مجھ کو تو ہی ان کو دیکھے تو کہے پیش کر رہا ہوں آخری پیش کر رہا ہوں شیر سن لو شیر
تو بہت ہے بھائی صاحب ہلو بھائی ارے چچا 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 شیر سنو آخری شیر ہے یہ کمیٹی والو چچا ارے بیٹھ جاؤ ذرا بیٹھ جاؤ شیر سن لو میں کن کی شان میں سنا رہا ہوں یہ حضرت امام حسین علی مقام کی شان میں جہاں جنت طواف کرے وہاں نقش قدم حسین شیر کا بکواس کرو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ایک ایک شیر اب ایک مائک منگاؤ وہاں مائک نہیں ہے اچھی شیر و شاعری تو جب ہوگی جب مائک زیادہ ہوگا مائک ہی کم ہے ہلو یہ مائک بھی تو کم ہے یار کیسے ہو جائے گا شیر کا کیسے ہو جائے گا جب یہ کمیٹی اپنا پروگرام خود ہی خراب کر رہی ہے مائک کم ہے نا بھیا ہلو